بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ پہلے پہل نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حیثیت حضرت ابو طالب کے ہاں اضافی فرد کی سی تھی، یعنی وہ اس گھرانے کا لازمی حصہ نہیں تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں بسر رکھنے اور وجود کو منوانے کے لیے اچھی خاصی مشقت اٹھانی پڑی۔ گو روایات میں مشہور یہی ہے کہ چچا نے اول دن سے ہی بھتیجے کی خصوصی کفالت کا انتظام کر رکھا تھا، مگر اس کے برعکس تاریخ میں واضح بیان ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو کم عمری میں ہی اونٹوں کو سنبھالنے جیسے دشوار کام میں لگا دیا تھا۔ اس طرح صرف 2 سال کے قلیل عرصے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مکہ کے تجارتی قافلوں کے ساتھ باقاعدہ ایک مزدور کی حیثیت سے اونٹوں کی رکھوالی کا انتہائی سخت کام سر انجام دے رہے تھے۔ بدوؤں کے ہاں گزارے کئی سالوں کا انہیں اس مرحلے پر بھرپور فائدہ ہوا، چونکہ اونٹ ایک کنبا پرور اور بگڑا ہوا جاندر مشہور ہے، اسی لیے اس کو نکیل ڈال کر رکھنا اور سنبھالنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس گھر میں تاکتے، اونٹ سنبھالنے میں مہارت، جیسے منہ سے مخصوص آوازیں نکالنا، نکیل میں ڈالے چھلے پر رسی کو درست طریقے سے کھینچنا، اونٹ کی پسلیوں اور کوہنوں کے بیچ اس طرح ہاتھ سے دباؤ ڈالنا کہ یہ خود بخود اگلی ٹانگوں پر جھک جائیں، یا لد کر پیچھے کی طرف بوجھ ڈال کر سیدھا کھڑا ہو رہے وغیرہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بائیں ہاتھ کا کھیل تھا۔ دوسرے لوگ جو اونٹ سنبھالنے میں مشاق نہیں تھے، وہ جاندر پر چیختے، رسیوں کو بے دردی سے کھینچتے اور غصہ دکھاتے، جس سے اونٹ مزید بگڑ جاتا اور یوں سنبھالنا مشکل ہو جاتا۔ ایسے جانور کو ہتھیانا بھی ایک سلیقہ ہے۔ یہ کم عمر لڑکا جو اس اسلوب میں بھی ماہر تھا، مگر اس بابت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر کبھی کسی کی نظر نہیں ٹھہری۔ وجہ یہ تھی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو کبھی جاندر کے سامنے زمین پر غصے سے پاؤں پٹکتے یا کچوکے لگاتے ہوئے نہیں دیکھا گیا۔ انہیں کبھی اونچی آواز میں چیخنے کی ضرورت پیش نہیں آئی، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اونٹوں کو سدھارنے، اپنی مرضی پر چلائے رکھنے کے لیے منہ سے جو آوازیں بھی نکالتے تو وہ بھی اس قدر باریک اور خرخری سیٹی جیسی ہوا کرتی کہ ان پر شور کے بجائے سانس چلنے کا گما ہوتا۔ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف دودھ دینے والے اونٹوں کی نسل کو سنبھالنے اور نسل کشی وغیرہ کا تجربہ حاصل کیا۔ اونٹیوں کی دیکھ بھال نسبتاً آسان کام تصور کیا جاتا تھا۔ جب ایک بار اس ہنر میں تاب ہو گئے، تب ہی انہیں تجارتی قافلوں میں مال برداری کے لیے استعمال ہونے والے مضبوط خاصی اونٹوں کو سنبھالنے کی اجازت دی گئی۔ مال برداری کے لیے مشہور یہ ایک کوہان والے ڈرومڈری اونٹ خطہ حجاز میں 3rd صدی عیسوی میں ایتھوپیا سے لائے گئے تھے، جو یہاں کی شدید موسم اور انتہائی سخت مشقت کے بغیر میں خاصی کارآمد ثابت ہوئے تھے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔